अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इस्लामिक यूनिवर्स और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इरफान। तो आइए दोस्तों, आज की कहानी शुरू करते हैं। एक बहुत ही सुर्ख, तकरीबन छिला हुआ चेहरा था। वो गेट खोलकर अंदर दाखिल हुई। हुस्न की ख्वाहिश पर, बल्कि ताकीद पर, वो साथ एक डिश बिरयानी की भी लेकर गई थी। गर्मा गर्म बिरयानी की इश्तहा अंगेज़ डिश के पारवा बहुत हंसती खिलखिलाती हुई सी लगती थी। नई नई शादी का रूप ऐसा ही होता है, बेफिक्री और खुशी, यही तो दिन होते हैं। मैं नाइला आपके पड़ोस से आई हूँ, हसन की बेगम, आपके मियाँ ने बताया तो होगा। सोफे पर बैठते हुए इसने तारुफ की रस्म भी अदा कर डाली। इर्द गिर्द का माहौल बहुत अच्छा था, खुशहाली का पता देता हुआ घर। इसने एक महंगा सुर्ख सूट पहन रखा था, खूब गोरी कलाइयाँ चूड़ियों से भरी हुई थी। 1 मिनट, मैं चाय लाती हूँ आपके लिए, इसे बिठाकर वो चली गई थी। चाय काफ़ी मज़ेदार थी और सलीके से पेश की गई थी। मेरा नाम सवेरा है। सवेरा जैसी ही थी वो, नाम बताते हुए वो सुर्ख हो रही थी। सुर्ख अनार जैसी औरत। मैं घर पर ही रहती हूँ, इतने बड़े सारे घर में अकेली। या अल्लाह, ये तो बहुत खुशकिस्मत है। नाइला ने इसे खुशकिस्मत ख्याल किया, फिर पल भर में ही दिल पलट गया। वो भी कोई कम खुश नसीब नहीं जो इतनी प्यारी बेटियों और एक छोटे से मीरू की अम्मी है, और दो अपने घर। सब्र का इनाम। मेरे मियाँ मुझसे बहुत प्यार करते हैं, एक पल नहीं गुजारते मेरे बगैर। हर वक्त बस मुझे ही देखते रहते हैं। ये अलग घर भी उन्होंने ससुर से फरमाइश करके अलहदा लिया है, ताकि कोई हमारे दरमियान मुखल ना हो सके। 40-45 साल की सवेरा अब एक बार फिर नाज से मुस्कुराई। ये मुस्कुराहट इस पर जचती है। इसने सोचा, अकेली जो रहती है। एक मेरे मियाँ हैं, सुबह ही एक कप चाय की वजह से चीख पुकार मचा कर गए हैं। मैं ही ढीठ हूँ, नहीं साबिर हूँ जो गुजारा कर रही हूँ। पता नहीं इन्हें मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं। अब वो इसे अपने प्यार का कौन सा किस्सा सुनाए। 10 बरस बीत गए, मोहब्बत की कहानियाँ अब वो कहाँ से ढूंढे। नाइला कहती कि इसे सिर्फ बच्चों से प्यार है, और हसन का भी यही ख्याल था कि वो भी सुबह का पहला गर्म पराठा सोनी को ही देती है, ताकि वो स्कूल से लेट ना हो जाए। इसके लेट होने की नाइला को कभी फिक्र नहीं होती। असल में तो तुम अपने बच्चों के लिए ही जल्दी उठ जाती हो, मेरे लिए कौन उठने की जहमत करे। दरअसल वो दोनों ही बच्चों के लिए जीते थे, हर पल हर लम्हा मोहब्बत भरा सच। बच्चों जैसी कोई और नेमत है भला। सामने बैठी सवेरा तो पूर मोहब्बत में डूबी हुई थी। इसे कहते हैं मोहब्बत। वो और भी बहुत कुछ कह रही थी। नाज भरी, अपनी पसंद नापसंद हर बात से लाड साफ झलकता था। वो किसी की लाडली है, इसलिए मैं तो ज़रा खुश हूँ तो फ़ौरन चाय मांग लेती है। यूं एक लंबी सी अंदर की हूँ को गेट पर किसी के आने के खटके ने तोड़ा। एक जवां साल लड़की थी जो स्कूल यूनिफॉर्म पहने काफ़ी थकी थकी दिखाई देती थी। अस्सलाम वालेकुम मम्मा, अस्सलाम वालेकुम आंटी, सामने नज़र बाद में गई थी। फिर इसे भी सलाम करते हुए वो एक दूसरे कुशादा कमरे में गायब हो गई थी। नैन नक्श बिल्कुल सामने बैठी सवेरा जैसे थे। हसन तो कह रहे थे कि नया शादीशुदा जोड़ा पड़ोस में आ बसा है, तुम ज़रा मिल आना, और दुल्हन के पास खाली हाथ बिल्कुल मत जाना। और ये इतनी पलाई बेटी। नया मोहल्ला था और नया घर, वो कुछ उलझ सी गई। मेरी बेटी है, इंशाअल्लाह 10वीं के पेपर देगी। इसके बाद इसने एक शापर आमों का भर कर दिया, ये के कह कर के इनके अपने आमों के बाग हैं। बहुत सारी बातों और हल्की फुल्की गपशप के बाद जब वो उठने लगी थी, तब ही कोई अंदर आया था। इसकी आंखों के वालेहाना पन ने इसे फ़ौरन से पहले गायब होने का सिग्नल दे दिया था, मगर वो उसे देखकर संभल चुका था। इन्हें वाकई तन्हाई की ज़रूरत थी। चलते चलते नाइला ने सोचा और अपना गेट पार कर गई।
چھوٹی سی کیاری میں چھوٹے چھوٹے سرخ پھول ہوا کے ساتھ آنکھ مچولی کھیل رہے تھے۔ ایک چھوٹا سا مگر صاف ستھرا گھر، بہت بے ہنگم تو نہیں مگر کافی پھیلا ہوا وجود۔ بچوں کی فکر میں ہوم ورک، کھانا، چائے، روٹیاں، سالن، کپڑے، یونیفارم، 100 کام تھے جو وہ اکیلے ہی بہت اچھے طریقے سے کر لیا کرتی۔ اس کی زندگی پرسکون تھی، ایک مطمئن مکمل گھر، مگر اس جیسا والہانہ پن وہ کہاں سے لائے؟ نئی نئی شادیوں میں ایسا ہی ہوتا ہے، ایک دم اسے میاں جی کی آنکھیں یاد آئیں۔ اف، اب ایسا بھی نہ ہو۔ آئینے میں ایک پرسکون چہرہ مسکرایا۔ پھر بہت سارے دن گزر گئے۔ گرمی کے لمبے دنوں کی تھکاوٹ اسے ارد گرد کا بھی ہوش نہ رہنے دیتی۔ گرم کچن سے چلتے پنکھے تک کا ٹھنڈا سفر وہ کبھی کبھی ہی کیا کرتی ہیں تو کوئی نہ کوئی کام ہی کرتی پھرتی۔ کسی کے کپڑے دھوئے تو دوسروں کو نہلا دیا۔ سویرا اسے ایک دن گلی میں ہی ملی تھی۔ اب وہ کافی حد تک سویرا نہیں رہی تھی، بلکہ آہستہ آہستہ اندھیرا ہوتی دکھائی دے رہی تھی۔ بجھی بجھی سی آنکھیں، سرخ گالوں پر گھٹیا کریم نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا۔ موٹے موٹے دانے، چھائیاں، داغدار بجھا چہرہ، براؤن گہرے روئیں سے جھانکتا چہرہ۔ آپ کسی دن ہمارے گھر بھی آئے نا، نائلہ نے دوسری بار کہا۔ پتہ نہیں وہ کیوں نہیں آ سکی تھی، کوئی مجبوری، مصروفیت، یہی سمجھا تھا اس نے۔ محلے کی حاجیانی اماں نے بتایا تھا کہ اس نے دوسرا نکاح کیا ہے اور پہلے شوہر کی غیر موجودگی میں وہ خیانت کرتی رہی تھی۔ نہ شوہر کا خیال کیا نہ بیٹی کا، ساتھ بیٹی پچھلے شوہر کے لیے پھرتی ہے۔ کسی کے بھی اس کے بارے میں اچھے خیالات نہیں تھے۔ میاں 28 سال کا اور بیگم 50 سے بھی اوپر، کچھ اپنی عمر کا ہی لحاظ کر لیا ہوتا۔ اپنے معاشقے میں بیٹی کا بھی نہ سوچا۔ دنیا کے جو منہ میں آتا ہے بکے جاتی ہے، کیا پتہ پچھلا شوہر اچھا نہ ہو۔ اس نے سنی سب کی مگر آگے پہنچائی نہیں۔ کوئی مسئلہ ہوگا۔ رسمی سی گفتگو کے بعد خیالوں کے اڑتے پھولوں کے درمیان وہ ہمسائی کے گھر سے اپنی کڑھائی واپس لے کر آ گئی۔ اچھی بھلی تو ہے، جب دو دل راضی ہیں تو کسی کو کیا تکلیف۔ جب اسے اس عمر میں بھی اس سے محبت ہے تو بولنے والوں کی تنقید بے جا ٹھہری۔ نائلہ نے اسے کبھی برا نہیں سمجھا تھا، بھلی عورت تھی وہ۔ ان کے گھر میں بہت خاموشی رہتی تھی، نہ ٹی وی کی آواز، نہ کوئی اور بات۔ کبھی بھی کسی آواز نے اس خاموشی کے پہرے کو نہیں توڑا۔ بھری دوپہر میں تنہائی کا شور نائلہ کو بہت شدت سے محسوس ہونے لگا تھا۔ دونوں ماں بیٹی کی آواز بھی کبھی کسی نے نہیں سنی۔ کیا پتہ وہ کم گو ہوں، زیادہ بولنا پسند نہ ہو انہیں، اور پتہ نہیں کب چڑھتا سورج ان کے راز کو بھی فاش کر گیا تھا۔ فجر کی اذان سے بہت پہلے آوازوں کی گھن گرج نے نائلہ کو اٹھا دیا تھا۔ گھٹن زدہ آواز بہت آہستہ آہستہ سلگتی ہوئی سنائی دے رہی تھی۔ وہ گندی گالیاں دے رہا تھا۔ 1.5 سال تک کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی ان کے ہاں، یا شاید 2 سال گزر گئے تھے۔ اولاد بھی ساتھ ہی لے آئی۔ میرا کون سا اپنا خون ہے جو کھائے تو دکھ نہ ہو۔ کسی کا خون میرے خون پسینے کی کمائی کھاتا ہے تو میرا خون کھول اٹھتا ہے۔ ذلیل عورت، اتنا پیار تھا تو اس کے پاس رہتی، میرے پلے پڑنے کی کیا ضرورت تھی۔ باپ تھوک گیا مجھ پر، بہن بھائی جو چھوٹ گئے، رہ کیا گیا ہے میرے پاس ایک تمہارے نانتی وجود کے علاوہ۔ سویرا کی بیٹی بھی یقیناً پاس ہی تھی۔ سویرا ممنا رہی تھی، پست ہارا لہجہ، دبی دبی سسکیاں۔ وہ اپنے حق کو بڑی غلط جگہ غلط وقت پر استعمال کر بیٹھی تھی۔ رنگیلے کے بھیجے ریال اس سے بڑی شدت سے یاد آئے تھے، جنہیں اس کی بیٹی پر بڑے کھلے دل سے خرچ کیا جاتا تھا۔ اب اسے ایک ایک دھیلا کھٹک رہا تھا۔ نائلہ سن سی کھڑی رہ گئی۔ رنگیلے کی سابقہ بیوی اپنی رنگین مزاجی کے ہاتھوں دھوکہ کھا کر زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ سستی کریم اور سستے عشق دونوں نے اپنا اصل رنگ دکھانا شروع
کر دیا تھا۔ پتہ نہیں وہ دیوار پار کیا سوچ رہی ہوگی، پر نائلہ کے ذہن میں ایک بات آئی تھی، ہر چمکتی شے سونا نہیں ہوتی، پر انا محاورہ، مگر اس میں بات سچ کی طرح نئی نکوت تھی۔ اللہ حافظ دوستو، بہت شکریہ کہانی سننے کا۔